بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو، 12 بچھڑوں کی لاٹ شاہ محمد نے لگائی تھی ویڈیو چینل پہ، اور یہ سیل ہو گئے ہیں گجرات شہر میں. ملک شہزاد بھائی صاحب ہیں گجرات میں، ان کے ڈیرے کے اوپر یہ پوری لاٹ گئی ہے. انہوں نے اعتماد کیا ہے شاہ محمد اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر، ڈی جی ایف لائف سٹاک چینل اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر. تو شکریہ ادا کرتے ہیں ملک شہزاد بھائی کا. تو شکریہ ملک شہزاد بھائی اور شکریہ گجرات. تو ابھی یہ آپ کے سامنے سارے، یہ ٹوٹل 12 بچھڑوں کی لاٹ تھی شاہ محمد کی، یہ 12 کے 12 الحمدللہ سیل ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ بڑا پیارا مال لے کے آتے ہیں، اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے مال لے کے آتے ہیں. بڑے پیارے جانور ہوتے ہیں اور کلر میں بڑے اچھے ہوتے ہیں، بے داغ جانور، خوبصورت. اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ فار سیل کرتے ہیں، تو آتے ہی فار سیل الحمدللہ ہو جاتا ہے مال. تو یہ تھی 12 بچھڑوں کی ایک لاٹ تھی، اور 12 کے 12 ہی یہ گجرات جائیں گے ملک شہزاد بھائی کے ڈیرے پہ. تو ہماری پوری ٹیم تہ دل سے ان کی شکر گزار ہے. تو شکریہ گجرات. بھائی جان، وعلیکم السلام بھائی جان. اے ڈرائیور نہ گل کرو، تو میں واٹس ایپ بند کر کے ویڈیو بنا رہا ہوں ڈنگران دی. ایک منٹ کھلو جی، اے ڈرائیور نہ گل کرے جی. گجرات دا بندہ جن دے بچے ہیں جی. جی السلام علیکم. ایندا لاما اے تیسرا چڑھ گیا جی. تیسرے تے آ گیا جی، چوتھا. چار ہو گیا جی، یہ پنجواں آ گیا جی. پانچ ہو گیا جی. کب کرتے کب کرتے، چھ ہو گئے. ساڑھے ساڑھے بنی ہو، یہ ستویں نمبر پہ آ گیا جی. چڑھا دے ستواں چڑھ گیا جی، سات ہو گیا جی، یہ اٹھواں ہو گیا جی. نواں آ گیا جی، یہ دسواں جی، یہ 11 جی، یہ 12 آ گیا جی. چل سارے بچے وجی ہوئے ہیں جی. چلو 12 مکمل ہو گئے. اے بھائی جان پورے کریا جی، پہلے نمبر والا 1 آ گیا جی، دوسرے نمبر تے تیسرا، چوتھا، پنجواں، چھواں، گورا، ستواں، اٹھواں، نواں، دسواں، گیارہواں، کٹے 5000. اللہ اسے بڑی لوڈ تے کھلے دل ڈنگر ہیں جی. باقی ویڈیو ٹر دی گڈی دی میں پٹے چھٹے پاں. پورے ہوتے پہ جان، 2, 4, 6, 8, 10, 12 کھلے ڈلے جانور ہیں جی. اللہ یہ ہم دوسرا دیندے پہ جی، چھوٹے بچے.
ਗਾੜੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਜੀ 386 ਆਪਣਾ ਸਤਾ ਜੀ ਨੰਬਰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ 0302 ਜੀ 7761 ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਲੰਗਰ ਪਾਇਆ ਹਨ ਸਤਾ ਜੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਲੰਗਰ ਆਣ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਸਪੂਰਤ ਦੀ ਗੱਡੀ ਕੱਢ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਤੈਨੂੰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀ ਨਿਕਲਦੀ ਵੀ ਅੱਲਾ ਸਪੂਰਤ ਦੀ ਹੋਈ ਆ ਕੱਢੋ ਜੀ ਲਾਈਟ ਵਾਲੇ ਡਰਾਵੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਵਾਲੇ